السلام علیکم ناظرین میں زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں خربوزہ جو پھل ہے اس کے لیے یہ پوسٹ بنائی ہے میں نے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری بیہ سلی عمری وحل العقدمل ثانی یقہ قولی اللہم صلی علی محمد وعالی محمد کما صلی علی ابراہیم و اعلیٰ ابراہیم انکا حمید مجید اللہ بارک علّا محمد و اعلیٰ علیہ محمد کماں بارک تعلیٰ ابراہیم و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ ان کا مجید دیکھیں بعض اوقات ہمیں کوئی چیز ایسی لگتی ہے کہ یہ اتنا فائدہ مند نہیں ہے کوئی پھل کوئی غذا کوئی دوا لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ جو پھل فروٹ ہیں ہر چیز کی اپنی ایک افادیت رکھی ہے اور یہ ایسا پھل ہے کہ بچے بڑے بوڑھے سب افراد اس سے اس کے ذائقے سے لطف اندوز ہوتے ہیں یہ <coughs> عموماً گولائی کی شکل میں ہوتا ہے اور مٹھاس سے بھرپور ہوتا ہے اس میں پانی کی تقریباً پچانوے فیصد مقدار ہوتی ہے حیات حیاتین مادنیات سے بھرپور ہے اس میں موجود پانی کی وافر مقدار ٹھنڈک کا احساس دیتی ہے اور پیاس کی شدت میں کمی لاتی ہے یہی وجہ ہے کہ اسے سینے کی جلن دور کرنے کے لیے اور گردوں کی قدرتی صفائی کے لیے مفید مانا جاتا ہے یہ مختلف سائز اور مختلف شکلوں میں اور مختلف رنگوں میں دستیاب ہوتا ہے لیکن ان سب میں دو چیزیں یکساں ہوتی ہیں ایک اس کا نرم مٹھاس سے بھرپور گودا اور دوسرا اس کا بہت ہی بہترین ذائقہ اس لیے اسے کھانے سے انکار کرنا مشکل ہو جاتا ہے اس میں موجود فائبر کی وجہ سے کھانے کے بعد پیٹ بھرنے کا احساس ہوتا ہے لہٰذا یہ ڈائٹنگ کرنے والوں کے لیے ایک بہترین چیز ہے اس میں موجود رسیلہ میٹھا ذائقہ ہائی کیلوریز والے ڈیزرٹ کا ایک بہترین متبادل ہے خربوزے کی غذائی افادیت بے شمار ہے اس میں انتہائی کم کیلوریز ہوتی ہیں یعنی ایک کپ خربوزے میں صرف چونسٹھ کیلوریز ہوتی ہیں یہ وائٹمنس اور منرل سے بھرپور ہوتا ہے اور چکنائی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے اور جس جو اسے ایک بہترین انتخاب بناتی ہے خربوزے میں فاسفورس کیلشیم وائٹامن سی آئرن یہ سب بیلنس وائٹامن پائے جاتے ہیں خربوزہ خون میں کلوٹ بننے سے جو کہ ہارٹ اٹیک کا سبب بنتا ہے اسے دور کرتا ہے <applause> شفائی افادیت و خصوصیات کا بے شمار حامل یہ پھل اپنی مثال آپ ہے پروردگار عالم نے تو دیکھے رکھا ہی ہر چیز ہمارے لیے کتنی اچھی رکھی ہیں کہ ہم اپنے ہاتھوں کو روک نہیں سکتے ہیں جب ہمارے سامنے یہ چیزیں آتی ہیں یہ پھل بے مثال اس لیے بھی ہے کہ اس میں بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کی بھی صلاحیت ہے خربوزہ دل کی دھڑکن کو اعتدال میں لانے کے لیے بہت مددگار ثابت ہوتا ہے تحقیق بتاتی ہے کہ بیٹا کیروٹین اور وائٹامن سی مل کر کینسر اور امراض قلب دور کرنے کے لیے بہت موثر ہوتے ہیں خربوزے کی شفائی اثرات اینٹی سٹروک دافع امراض قلب صحت مند جلد کے حصول ایکزیما سے نجات سینے کی جلن دور کرنے کے لیے اور گردوں کے بیشتر امراض میں بے حد مفید ہے یہ میٹابولیزم سسٹم کے لیے بھی بہترین ہے اور پیشاب آور ہے جس سے جسم سے کئی زہریلے مادے خارج ہو جاتے ہیں اس کے کھانے سے یہ گردے اور مسانے کی پتھری دور کرنے کے لیے بھی فائدہ مند ہے خربوزے میں کیروٹا آئیڈ کی بڑی مقدار موجود ہوتی ہے جو کہ کینسر سے بچاؤ میں مفید ہوتی ہے خصوصاً پھیپھڑوں کے کینسر میں کیونکہ خربوزے میں موجود دافع سرطان اجزاء سرطانی خلیات کو مارتے ہیں اور کینسر سے دور رہنے کے لیے خربوزے کا استعمال ضرور کرنا چاہیے جیسا کہ آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی وہ ہوتا ہے یعنی کینسر کے مریض کتنی جلدی بڑھ رہے ہیں ہمارے معاشرے میں اللہ تعالیٰ معافی رکھے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کی بنائی ہوئی غذائی اجزاء کو استعمال کریں خربوزہ جلد کو بھی صحت مند رکھتا ہے اور اس میں موجود جو جز ہے کالج کہتے ہیں یا جا کے جو کہتے ہیں جلد کو خوبصورت بناتا ہے جھریوں سے کو دور کرتا ہے جبکہ اس میں موجود پروٹین کمپاؤنڈ ٹیشوز ایک دوسرے سے جڑا رکھنے میں بھی مددگار ہوتے ہیں اگر نقاہت کی وجہ سے چہرے کی دلکشی کم ہو گئی ہے یا آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے ہو گئے ہیں اور خون کی کمی بھی ساتھ میں ہو تو کچھ عرصے استعمال کرنے سے اس خربوزے کو چہرے پر بشاشت آ جاتی ہے اور دبلہ پن دور ہو جاتا ہے چہرے کی بے رونقی دور ہو جاتی ہے خربوزے کے گودے کا لیپ بنا کر ماسک لگانے سے چہرے پر چند روز میں رنگت نکھر جاتی ہے سوکھی ہوئی جلد کے لیے خربوزے کا اضافہ اپنے اس میں لاز کھانے میں لازمی کر لیں سینے کی جلن میں اس لیے یہ آرام دیتا ہے کہ اس میں نوے فیصد پانی تسکین کا احساس دیتا ہے منرلز بھی شامل ہو جاتے ہیں نا اس پانی میں اس کے علاوہ اس میں وائٹمن پروٹین کیلشیم فاسفورس کی جو بڑی مقدار ہوتی ہے یہ جیسے ہی ہم کھاتے ہیں تو یہ سارے منرلز مل کے پانی جو اس کا اپنا پانی ہوتا ہے وہ ہمارے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے اور اگر کسی کا ہاضمہ وہ ہے اگر ٹربل کر رہا ہے اچھی طرح کام نہیں کر رہا ہے تو وہ خربوزے کو اپنی خوراک کا حصہ بنائیں یہ میدے کے لیے ایک انتہائی زود ہضم غذا ہے جو کہ غذائیت سے بھرپور ہے امراض قلب کے جو مریض ہیں ان کو اور ان کو تھکا تھکا اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں اور دل کا دورہ ہونے کی مشکلات پیش آ رہی ہیں جو کہ دل کے دورہ ہونے کے بعد کی ہوتی ہیں یا پہلے ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اپنی امان میں رکھے وہ خربوزے کو اپنی لائف کا ایک حصہ بنا لیں انہیں محسوس ہوگا کہ وہ پہلے سے کہیں اچھا ان کا بدن کام کر رہا ہے ان کی جسمانی مشینری اچھی ہو گئی ہے گردوں کے امراض میں یہ کس طرح مفید ہوتا ہے مختلف بیماریاں بیماریوں کو تحفظ دیتا ہے اور بیماری کے بعد پیدا ہونے والی پیچیدگیوں سے بھی بچاتا ہے اس کے استعمال سے گردوں کی کارکردگی بہتر رہتی ہے اور اگر آپ دن کے شروع میں اسے ایک دفعہ استعمال کریں جیسے دو پہر کے کھانے سے پہلے بھوک لگ رہی ہو ہلکی سی تو خربوزے کا شربت بنا کے پی لیں یا خربوزہ ویسے ہی کھا لیں تو آپ دیکھئے گا کہ آپ کو کتنی اچھی توانائی میں مؤثر آئے گی بس اس کے ساتھ میں اپنی پوج تمام کرتی ہوں مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ کچھ نہ کچھ تو میں نے پیش کیا ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على خیر المرسلین و علیہ طیبین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے فیمان